السلام کی ولادت کی مبارکباد ان کے جد اعلیٰ حضرت ابو طالب علیہ السلام کو پیش کرتا ہوں اور چند اشعار ایمان ابو طالب پر. یہ کہنا غلط ہوگا کعبہ ہے ابو طالب, کہنا غلط ہوگا کعبہ ہے ابو طالب, یہ کہنا غلط ہوگا کعبہ ہے ابو طالب, کعبے سے بھی رفعت میں بالا ہے ابو طالب, سے بھی رفعت میں بالا ہے ابو طالب, کعبے کے تقدس کے مظہر ہیں یہی دونوں, کعبے کے تقدس کے مظہر ہیں یہی دونوں, حج مرسل اعظم ہے طالب میں بارا ہے ابو طالب, آغوش میں جب ان کی اسلام کا بانی ہے, آغوش میں جب ان کی اسلام کا بانی ہے, اسلام وہی ہوگا جس جا ہے ابو طالب, رحمت
Thank you.